अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। इस वीडियो में ख़ास तौर पर उम्मे हानी का केस डिस्कस करना है, आपको बताना है कि मज़ीद क्या पेशरफ्त हो चुकी है। बहुत सारे हमारे दोस्तों ने मुझसे नंबर लिया और हैदराबाद गए, जो कि ठेला चलाते हैं नासिर साहब। हैदराबाद से उनका ताल्लुक़ है। उनकी कम से बेटी को 11-12 साल की उनकी बेटी है और उसको न सिर्फ अगवा किया गया है बल्कि ज़बरदस्ती शादी कर ली गई थी। उसकी तफसीलात आपके सामने मैंने रखी और उसके बाद फिर अब केस में काफ़ी पेशरफ्त होना शुरू हो गई है। उम्मीद है कि बर वक्त होगा, लेकिन कुछ ताख़ीर हो रही है। उसकी वजह से हम देखते हैं कि नासिर साहब काफ़ी दिल बर्दाश्ता भी हैं। ज़ाहिर है हम सब की कोशिश होनी चाहिए कि इस केस को भी बड़े पैमाने पर और अच्छे तरीके से हाईलाइट करना चाहिए। नासिर साहब ने जो है बाकायदा तौर पर हैदराबाद की सिविल अदालत में बेटी के जो निकाह है और उसके अगवा है, उसको जो है वो उसके ख़िलाफ़ दरख्वास्त भी दायर कर दी है। मेहदी अली काज़मी साहब के लिए उन्होंने एक पैगाम दिया है, वो भी आपके सामने पहुंचाऊंगा। और उन्होंने एक अपील की है चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से, बिलावल भुट्टो से, सूबाई हुकूमत, वफाकी हुकूमत और तमाम जो इदारे हैं उनसे उन्होंने एक अपील की है। वो अपील है बेटी की बाज़ाबी के हवाले से। मैं चाहता हूँ कि उनके जो अल्फाज हैं, उनकी जो वीडियो है, उनका जो पैगाम है, ख़ास तौर पर आप ख़ुद देखें और उसके बाद फिर केस में क्या कुछ पेशरफ्त हो चुकी है और मज़ीद क्या कुछ होना बाकी है और क्या कुछ हो सकता है इनकी बेटी की बाज़ाबी के हवाले से, वो तफसीलात आपके सामने रखते हैं। बच्ची उम्मे हानी के लिए चीफ जस्टिस साहब और अदलिया से और आर्मी चीफ से और हुक्मरानों से, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब से और शेरा रज़ा बाजी से और मीडिया के साथियों से और सोशल मीडिया के साथियों से मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ कि मुझ गरीब की मदद करें और उन ज़ालिमों के हाथों से मेरी उम्मे हानी को जल्द से जल्द आज़ाद करवाएं, क्योंकि उन्होंने पता नहीं क्या जुल्म किया हुआ होगा। मेरी बच्ची किस हाल के अंदर होगी। मुझे आज 2 महीने 1.5 महीना हो गया है उस बच्ची की तलाश में, ना उससे बात तक करवाई, ना अदलिया में बात हुई मेरी। और मैं आप लोगों से दरख्वास्त करता हूँ कि मेरी जो है मदद करें और मेरी बच्ची को बाजियाब कराने में मेरी मदद करें। जल्द से जल्द मेरी बच्ची को आज़ाद कराया जाए। मैं आप लोगों से अर्ज़ करता हूँ, आप लोगों का बहुत एहसान होगा, अल्लाह आपको अजर देगा। मैं गरीब से तो आपको दुआएं मिलेंगी। तो जनाब ये मोहम्मद नासिर साहब हैं, इन्होंने व्हाट्सएप पे भी मैं इनका स्क्रीनशॉट भी लगाऊंगा। व्हाट्सएप की जो डीपी है उसमें इनकी बेटी की 6ठी क्लास की जो एक मार्कशीट थी वो उन्होंने डीपी लगाई हुई है। आप अंदाज़ा लगाएं कि किस हद तक वो बेटी के लिए परेशान है और उनकी कोशिश है कि बेटी जल्द से जल्द उनकी बाज़ाब होकर वापस आए, क्योंकि जिस तरह पीछे माफियाज़ हैं, जिस तरह उनकी इतलात और जिस तरह उनकी ख़बरें सामने आ रही हैं, इससे लग रहा है कि वो बड़े ताकतवर हैं और खुदा ना खासा इस शादी के बहाने जाके आगे कहीं उनकी बेटी को फ़रोख्त कर देंगे या कोई ऐसा काम कर देंगे जिसकी वजह से इनकी बेटी मज़ीद इनसे दूर हो जाएगी। तो लिहाजा ये बहुत ज़्यादा खौफजदा और ग़मनाक भी हैं। पूरे ख़ानदान की कुछ वीडियो कुछ दिन पहले भी मैंने शेयर की थी कि जिसमें पूरा ख़ानदान हाथ जोड़ कर सूबाई हुकूमत से, वफाकी हुकूमत से, पुलिस से और तमाम इदारों से, अदलिया से इंसाफ की अपील कर रहा था, दुआइयाँ दे रहा था। और एक बार फिर भी उनकी जानिब से ये जो पैगाम है ना सिर्फ ये उन तमाम हुक्मरानों के लिए है कि इनकी बेटी को बाज़ाब कराएं, बल्कि आवाज़ उठाने के लिए मीडिया, सोशल मीडिया और तमाम वो जो ज़राए हैं उनके लिए उनसे अपील करें कि उनकी वो मदद करें ताकि उनकी बेटी जल्द से जल्द वापस आ सके। अच्छा, ये आगे जो उनके केस में क्या कुछ हो चुका है और जो वुमेन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट है, सूबाई हुकूमत का महकमे हैं और वो क्या कुछ करने जा रहे हैं, वो तफसीलात आपके सामने रखता हूँ। लेकिन इस केस से जुड़े आपको पता है कि मेहदी अली काज़मी साहब का जो मामला है दुआ ज़हरा का, वो किसी से ढका छुपा नहीं है। दिन रात वो कोशिश कर रहे हैं अपने वकला के ज़रिए और ख़ुद भी कई रोज़ नहीं सो पा रहे और तबीयत भी उनकी नासाज थी, लेकिन उसके बावजूद न सिर्फ उनको अपनी फ़िक्र है बल्कि उनको मोहम्मद नासिर साहब जो कि हैदराबाद से जिनका ताल्लुक़ है, उनकी बेटी उम्मे हानी के लिए भी परेशान है। उन्होंने कुछ गुफ्तगू की थी कुछ दिन, और ज़ाहिर है जहाँ जहाँ सोशल मीडिया पे वो बात करते हैं तो अपनी बेटी के साथ साथ मोहम्मद नासिर, जो कि बेटियाँ साझी होती हैं, सब इसी तरह मेहदी अली काज़मी साहब के लिए जिस तरह जदोजहद करें, तो मेहदी अली काज़मी साहब भी उम्मे हानी के लिए, उसकी बाज़ाबी के लिए नासिर साहब की जो हमदर्दियाँ उनसे वो शेयर करते रहते हैं। ये शायद आवाज़ उनकी पहुँची मेहदी अली काज़मी साहब की नासिर साहब के पास, तो उन्होंने एक वॉइस नोट भेजा था कि मैं वो सुनाता हूँ, आप तक पहुँचे और पता चले कि वाकई ये जो दुख है ये अब किसी एक का दुख नहीं है। जिस तरह पहले हमने एक वीडियो शेयर की जिसमें उन्होंने बताया मेहदी अली काज़मी साहब की फैमिली की तरफ से कि अब ये कानून पहले जो बन चुका है उस पर अब ठोस तरीके से और एक बड़े पैमाने पर जिस तरह अमल दरामद
ہونا چاہیے اس طرح عمل درآمد کیا جائے گا، اور اس پہ جس طرح ہے کہ ولی کی یا ایک گھر کے سربراہ کی اجازت کے بغیر کوئی بھی پورے پاکستان میں، صرف سندھ میں نہیں پورے پاکستان میں کسی بھی بچی کا اس طرح کوئی نکاح نہیں پڑھا سکے گا، یہ پابند کر دیا جائے گا اور سختی سے اس پر عمل درآمد بھی کیا جائے گا۔ اب محمد ناصر صاحب غریب ہیں، ظاہر ہے ان کے لمیٹڈ سورسز ہیں، اور بہت سارے ظاہر ہے ان کے اتنا بڑا خاندان بھی نہیں ہے جو مجھے بتایا گیا، اور ہم نے کوشش کی تھی جس طرح ہائی کورٹ سے انہوں نے کچھ دوستوں کے آگے تذکرہ بھی کیا کہ شاہد نے یہ میری آواز بلند کی اور شاید یہ سامنے نہ آتا تو میں مایوس ہو کے گھر آ کے بیٹھ گیا تھا، کیونکہ ان کو کہیں لگ نہیں رہا تھا کہ کہیں ان کو انصاف ملے اور انصاف کے لیے کوئی ان کے لیے کوئی آواز اٹھا سکے۔ تو بہرحال مہدی علی کاظمی صاحب یہ آواز اٹھاتے رہتے ہیں، ہم بھی کوشش کرتے ہیں کہ ان کے لیے آواز بلند کرتے رہیں، اور انہوں نے جو پیغام بھیجا ہے مہدی علی کاظمی صاحب کے لیے وہ آپ سنیں، اس کے بعد پھر آپ کیس دائر کر دیا گیا ہے، اس میں کیا موقف اختیار کیا گیا ہے اور کب سماعت ہوگی، اور ام ہانی جو ہے ممکنہ طور پر کب واپس آ سکتی ہیں، تو میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ السلام علیکم شاہد حسین بھائی، آپ خیریت سے ہیں؟ بچے سب فیملی گھر پہ خیریت سے ہیں؟ میں آپ کے ذریعے مہدی کاظمی صاحب کا بہت شکر گزار ہوں اور ان کا بہت گرویدہ ہوں کہ انہوں نے اپنی ہر بات کے اندر میری ام ہانی کو یاد رکھا ہے۔ آپ کے ذریعے ان کو بہت شکریہ ادا کیجیے گا، اللہ ان کو بہت اجر دے گا۔ دیکھیں یہ ایک دکھی اور ایک غمزدہ باپ ہے جو دوسرے باپ کی طرف سے ان کی جب آواز اٹھائی جاتی ہے یا ان کے حق میں کوئی بات کی جاتی ہے تو وہ اب روتے ہوئے ایک غمگین صورتحال میں وہ شکریہ ادا کر رہے ہیں۔ یہ ظاہر ہے شکریہ بنتا بھی ہے، لیکن اس طرح تمام اگر پورے ملک میں اگر لوگ کھڑے ہو جائیں اور ایک دوسرے کو سپورٹ کرنا شروع کر دیں تو پھر کوئی بھی کسی کونے میں بھی اگر کوئی مافیا اس طرح اگر جنم لیتا ہے یا پنپتا ہے تو اس کا کلا کما جو ہے وہ بہت جلد کیا جا سکتا ہے اور کیا جانا بھی چاہیے۔ بہرحال آگے ہم بڑھتے ہیں اور آگے آپ کو صورتحال بتاتے ہیں کہ حیدرآباد کی عدالت میں جو کیس دائر کیا گیا تھا اس میں کیا پیش رفت ہوئی ہے۔ یہ ویڈیوز ساری منظر عام پر آنے کے بعد مجھے انہوں نے ناصر صاحب نے خود ہی بتایا تھا کہ صوبائی وزیر ہیں، ظاہر ہے ان کا محکمہ بھی ہے کہ بچیوں کے تحفظ کے لیے اور ان کا بچیوں کی حفاظت کے لیے شیلا رضا صاحبہ کا انہوں نے بھی اور مختلف جو ڈپارٹمنٹس ہیں انہوں نے ناصر صاحب سے رابطہ کیا تھا اور اس کے بعد پھر اپنے دفتر میں بلا کر ایک اپنے خرچے کے اوپر عدالت میں کیس کرنے کے لیے انہوں نے جستجو کی، اور مجھے بتایا گیا ہے کہ انہوں نے باقاعدہ طور پر ان کو وکیل بھی پرووائڈ کیا تاکہ کیس آگے لڑ سکیں۔ انہوں نے یہ حیدرآباد کا جو علاقہ ہے یہ پریٹا آباد کے رہائشی ہیں جن کی بیٹی کی عمر بتائی گئی ہے 11 سے 12 سال کے درمیان ہے، اور ان کا جو نکاح نامہ تھا ام ہانی کا اس کے خلاف انہوں نے کیس دائر کیا ہے۔ ناصر آرائیں صاحب نے جو حیدرآباد کی سول کورٹ نمبر 9 ہے بیٹی کی بازیابی کے لیے اس میں انہوں نے درخواست دائر کی ہے وکیل کے توسط سے، اور درخواست جو ہے وومن ڈیولپمنٹ کی وکیل جو سائقہ اور اس کے بعد ان کے توسط سے انہوں نے دائر کی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ درخواست جو ہے ارلی جو چائلڈ میرج ایکٹ ہے اور اس کے بعد اغوا اور ہراسگی کے تحت، یعنی کہ ہراسگی کے جو حراست میں رکھا گیا ہے اور ہراساں کیا گیا ہے، ہراسمنٹ ہوئی ہے، اس کے دفعات کے تحت یا ان سیکشنز کے تحت یا ان پریئرز اور ان دفعات کے تحت جو ہے یہ کیس دائر کیا گیا ہے۔ اس کی سماعت جو ہے وہ ہونی تھی 9 جولائی کو، لیکن تعطیلات کی وجہ سے یہ سماعت ہو نہیں سکی ہے، تو اب تعطیلات کے فوراً بعد ہمیں پتہ چلا ہے کہ ایک فوری سماعت کی استدعا کے تحت ایک درخواست دائر کی جائے گی کہ یہ جو کیس دائر ہو چکا ہے بچی کو بازیاب کرانے کے حوالے سے اور جو دیگر جو سنگین دفعات ان ملزمان کے خلاف لگانے کے بعد کیس کیا جائے گا اور اس کے بعد پھر مزید کارروائی کی جائے گی، تو اب تعطیلات کے فوراً بعد یہ کیس سماعت کے لیے مقرر ہوگا۔ لیکن میں ایک بار پھر چونکہ یہ ہم حیدرآباد میں ظاہر ہے نہیں، کراچی میں کافی دور حیدرآباد، تو جو دوست جا سکتے تھے ان کے گھر پر بھی گئے اور جس طرح آواز بلند کر سکتے تھے، خواتین صحافی بھی گئی ہیں اور میل بھی گئے ہیں وہاں پر ان کے گھر پر، اور انہوں نے جو ان کے خدشات اور تحفظات تھے وہ ناصر صاحب نے سامنے رکھے۔ اب میں وہاں کے جو حیدرآباد کے دوست ہیں وہ یقیناً کوشش کر رہے ہیں، وہ بھی جس طرح کوریج دے سکتے ہیں اس طرح انہوں نے کوریج دینے کی کوشش بھی کی ہے اور کرتے بھی رہیں گے، لیکن دیگر علاقوں کے جو دوست ہیں، صحافی ہیں، یوٹیوبرز ہیں اور سوشل میڈیا پہ غیر بھرپور طریقے سے کام کرتے ہیں، ان کو بھی اسی طرح جس طرح دعا زہرا کے کیس کو ہائی لائٹ کرتے ہیں، تو اس طرح اگر آپ روزانہ کی بنیاد پر فالو اپ دیں گے تو یہ ہمارے جو ادارے ہیں، چاہے وہ پولیس ہے یا دیگر جو ادارے ہیں، وہ شاید
ایکٹیو ہوں اور اس طرح بچیوں کو بازیاب کرانے میں وہ کامیاب ہو سکیں۔ یہ معاملہ چونکہ انتہائی سنگین بھی ہے، بڑی پیش رفت ہو رہی ہے، امید بھی ہے، توقع بھی ہے، لیکن یہ ہے کہ جو ماں باپ ہیں ان کا درد اور ان کا جو دکھ ہے وہ کچھ سمجھ نہیں سکتا، اس طرح کا دکھ ہے، کیونکہ بیٹی جتنی دیر تک دور رہے گی وہ پل پل ان کے لیے ایک صدمے سے کم نہیں ہے، تو لہٰذا وہ چاہتے ہیں کہ فوری طور پر ان کی بیٹی بازیاب ہو سکے۔ تو ہم سب اس طرح جدوجہد جاری رکھیں گے، اور بہت سارے دوست ہمارے یہ سوال بھی کر رہے تھے کہ میں ہانی کا جو کیس ہے اس سے اپڈیٹ کریں، تو میں نے کوشش کی کہ ناصر صاحب سے بات کی اور ویڈیو انہوں نے بھیجی اور یہ جو پیغام بھیجے اور جو کیس میں جو کچھ پیش رفت ہو سکی میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔